हरफे आरज़ू करते जो लब से लेते तो आंखों से गुफ्तगू करते, न डूबता ये मुल्क इस तरह अंधेरे में के वक्त पर कोई मंसूबा जो शुरू करते। तुम्हारे सिवा कुछ ना चाहत करेंगे, जो मौका मिला तो सियासत करेंगे। किस किस की गुफ्तगू हुई है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। गीता अखियां सवाल चिट्टे हो गए बाल, जीत का है अरमान सैया खाए पान। अब तशरीफ लाएंगे नोमान। अस्सलामुअलैकुम। हम तमाम मज़ाकरातियों की तरफ से आप सब लोगों को खुशामदीद है जी मज़ाकरात में। और वो दोस्त जो घर बैठे हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं उनको भी बहुत बहुत वेलकम कहते हैं। एक चीज डिस्कस करना चाहूंगा आप लोग हमसे करेंगे ना। बिल्कुल। हुआ कुछ यूं कि पिछले दिनों इत्तेफाक हुआ मुझे एक रेस्टोरेंट में जाने का। नुमान भाई को दावत थी? बस एक दावत थी, मुझे बुलाया दावत ही गया। पल्ले तो जाना नहीं कभी। तो इत्तेफाक हुआ मुझे रेस्टोरेंट में जाने का, बूफे लगा हुआ था और भी बहुत सारे लोग आए हुए थे वहां पे। फैमिलीज बैठी हुई थी। एक फैमिली मैंने देखी जिसके साथ बच्चे थे काफी सारे, 2-3 कपल्स थे। तो जहाँ बूफे लगे होंगे, खाना लगो, वहाँ फैमिलियां हुई हो तो मजा बनी होनी है। फैमिली नाल बच्चे ही होने और फैमिली नाल कुकड़ ले गए। सुभान अल्लाह, बड़ी प्यारी बात। तो वो बच्चे थे, 7 बच्चों की 2 आया थी जो बच्चे संभाल रही थी। अच्छा। वो फैमिली के लोग खाने में मसरूफ थे, खा पी रहे थे, बच्चे भी खा रहे थे। वो आया जो 2 साथ थी वो बच्चों को भी खिला रही थी, लेकिन वो खुद नहीं खा रही थी। और थ्रू आउट मैं वहां बैठा रहा जब तक वो ये सब कुछ चल रहा था और वो फैमिली वहां थी। तो उनमें से किसी भी बड़े ने या बच्चे ने उस आया से नहीं पूछा जो साथ आई हुई थी 2 कि तुम भी कुछ खाओगी, तुम भी ये ले लो। हमारे तो दीन में कहा गया है जो खुद खाओ वो अपने मुलाजिम को भी खिलाओ। तो ये देख के बड़ा दुख हुआ मुझे कि जिसके हाथों से उसके बच्चे खा रहे हैं वो खुद वो चीज नहीं खा पा रहे हैं। नुमान भाई मेरे ख्याल से जो मुहब्बत प्यार एहसास है ना, वो ये वे कि जे तुहाडे नाल तुहाडा मुलाजिम किधरे गया है ते अपनी रोटी खाण तो पहले तुसीं ओहनूं कहो भी लै भी प्लेट फड़, ए ते सालन मेरे सामने पा के ते सामने बह के मेरे खा, फिर मुहब्बत जागदी बंदे। अच्छा, कई लोग दावत खा के निकलते नहीं अंदरों, तो बाहरों ड्राइवर ने पूछने दे, यहाँ भी ड्राइवर है, ओए कुछ खाया तूने? नहीं साहब जी, चलो घर में कुछ पका होगा तुम्हारी तरफ। हाँ जी पक्का तो होगा, चलो घर जाके खा लेना, शेर बनो। अजी ये तो कुछ भी नहीं। बाज बड़े लोग जो बाहर गार्ड खड़े होते हैं गने लेकर, उनको वक्त पे खाना नहीं देते, हालांकि वो उनके लिए जान दे देते हैं। नोमान अदा ठाकुर साहब ने बिल्कुल सही बात बोली है। हमारे गोठ में गांव में जो हारी होते ना किसान, वो बेचारे मजदूरी करके और अनाज उगाते हैं जमींदार के लिए, और अगर उन बेचारों के साथ कोई खुशी कोई गमी पड़ जाए तो उन्हीं जमींदारों से अनाज उधार लेते हैं। ये जुल्म है, जुल्म है, जुल्म है। कोई किसी का मुलाजिम नहीं होता, सब अपने पेट के मुलाजिम हैं। आज के हमारे मेहमान बड़े प्यारे मेहमान हैं और ह्यूमन राइट्स के हवाले से बड़ी खिदमात हैं जी इनकी। बैरी कज़ाकों से किसी को छुड़ाना हो, बेगुनाह कैदियों को आजाद कराना हो, और जो पाकिस्तानी बैरून मुल्क फंसे हैं उनको वापस लाना हो, तो सिर्फ एक ही नाम आपके जहन में आता है और वो है नॉट अदर देन इंसार बर्नीसा। और उनके साथ तशरीफ रखती हैं एक खूबसूरत और प्यारी और मीठी आवाज की मालिक, जो कई दिहाइयों से अपनी आवाज का जादू जगा रही हैं। गजल हो, ठुमरी हो, फोक मौसीकी हो, इनका कोई सानी नहीं है। प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस, वन एंड ओनली मोहतरमा सुरैया मुल्तानेकर साहिबा। चारों जवानों का सलाम हो जी। माशाल्लाह, जवान दे देखो। चलो आदमी ने कर दी थे उनसे ना जी। तो वेलकम कहते हैं इंसार साहब आपको। थैंक यू। सुरैयापा आपको बहुत बहुत वेलकम है मज़ाकरात में। अपनी मसरूफियत में से आपने वक्त निकाला। आई नो दैट हाउ बिजी यू आर जी।
آپ سب کا پیار ایسا ہے کہ پیار کے آگے انسان بک جاتا ہے. अरे تو کیونکہ آج کی دنیا میں سب کچھ مل جاتا ہے, سچا پیار نہیں ملتا. सच्चा प्यार नहीं. اور جب کہیں سچا پیار ملے تو اس کو ٹھکرانا نہیں چاہیے, بالکل صحیح بات ہے. اس کو پا لینا چاہیے. سر ابھی جیسے میں نے شروع میں ایک قصہ بیان کر رہا تھا, اس طرح کے رویے ہیں ہماری سوسائٹی میں, کبھی اتفاق ہوا؟ دیکھیے, ہم جس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں, مذہب اسلام, جی. ہر مذہب پیارا ہے, لیکن مجھے ظاہر ہے کہ میں جس مذہب سے تعلق رکھتا ہوں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 1450 سال پہلے غلاموں کو آزاد کیا ہے. ہم وہ بدنصیب لوگ ہیں جو آج بھی غلام بنا, ارے اللہ اکبر, اور پھر ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. تو شاید ہمیں شرم آنی چاہیے کہ ہم مسلمان کہلانے کے بھی حقدار نہیں ہے. اتنے شرم کی ہونی سارے, اتنے تو بجلی نہیں آتی. ماشاء اللہ کتنی دہائیاں گزر گئی آپا؟ 55 سال ہو گئے. 55. اللہ اکبر. اور آپا, پاکستان کا کون سا ایسا ایوارڈ ہے جو ابھی تک نہیں ملا؟ ماشاء اللہ, اللہ کا کرم ہے. اللہ کا کرم. تو آپا, ملتان کی کوئی ہستی بھی ایسی نہیں مشہور ہوئی جس کے نام کے اینڈ میں ملتانے کر لگتا ہو. تو آپ کے نام کے اینڈ میں جو سریا ملتانے کر لگتا ہے, یہ کوئی خاص بات ہے, اس کی کوئی وجہ ہے, کسی کا یہ دیا ہوا ہے؟ میں سب سے پہلے کلاسیکل کی ہوں, کلاسیکل سیکھا ہے نا میرے سے. تو اس کو سنانے کے لیے میرے استاد لے کے گئے, خان صاحب بندو خان. اس وقت 90 سال کے تھے, سارنگی نواز تھے, آج کی نسل کو نہیں پتا ان کا, اور بڑے ولی اللہ بندے تھے. ان کو سنانے کے لیے لے گئے کہ میں اپنی شاگرد کو سکھا رہا ہوں, کیا اس کی بنیاد صحیح ہے. یہ نہیں کہا کہ کیا اچھا گا رہی ہے یا کیا ہے, بنیاد صحیح ہے اس کی. تو وہ گئے تو بڑا انہوں نے پیار کیا اور سنا, کہے کہ بھائی غلام نبی نام تھا استاد کا, تو آپ اچھا بتا رہے ہیں, انشاءاللہ یہ بہت اچھا گائے گی, عمر کے ساتھ ہوگا. میں اس وقت 12 سال کی تھی. وہ پھر ایک فنکشن پہ گئے, وہاں پہ کیونکہ 65 کی جنگ سے پہلے لوگ آیا جایا کرتے تھے انڈیا سے, تو ایک فنکشن پام گرو ہوٹل میں تھا ان کا. 90 سال خان صاحب سارنگی بجاتے تھے. تو انہوں نے جب وہاں کہا کہ ان لوگوں نے کہا کہ یہ بچی, انہوں نے کہا کہ یہ سیکھ رہی ہے, تو ان سے بھی گوائے. تو ایمن صبح بھیرویں, شام کو ایمن, وہی گوا دی, گایا میں نے. تو لوگ بڑے خوش ہوئے اور کہنے لگے کیا نام ہے, کہاں سے تعلق ہے بچی, انشاءاللہ بہت اچھا گائے گی, نام ہوگا فلاں فلاں. انشاءاللہ نے کہا, میں نے اپنی طرف سے کہہ دیا. تو وہ پھر انہوں نے کہا جی ملتان سے ہے, سریا بیگم یا سریا بی بی, جو بھی کہا سریا. تو انہوں نے کہا جی ان کا نام ہونا چاہیے سریا ملتانی کا رکھنا چاہیے. ان لوگوں نے کہا. اور یعنی کہ آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ استاد جی نے پہلی ہی ملاقات میں آپ کو یہ کہہ دیا کہ ان کے نام کے ساتھ ملتان کر لگنا چاہیے. ان لوگوں نے کہا. مگر وہ جو خان صاحب تھے, خان صاحب بندو خان رحمت اللہ علیہ کہوں گی میں, کیونکہ وہ 90 سال کے, وہ بڑے بزرگ آدمی تھے. اور انہوں نے میرے استاد جی سے کہا کہ بھائی غلام نبی یہ نام رکھنا, یہ میری طرف سے ہے, اس کو نہیں ہٹانا, اس نام کو بڑے بھاگ لگیں گے. ارے اللہ ماشاءاللہ, اللہ حیاتی دے, آپ کو زندگی دے, آپ لوگ تو لیجنڈ لوگ ہیں. ہمارے سندھ میں ایک کلاکار تھے سلیمان شاہ, کیا سنگر تھا, آدھا, کیا بات تھی. موٹر سائیکل رکھی تھی, اس پہ اس نے 1500 کا ڈرائیور رکھا تھا سلیمان شاہ. گاتا بھی خوب تھا, پاؤں میں گھنگرو باندھ کے. کئی دفعہ تو گھر والوں سے جھگڑا ہوا. اچھا, میں صحیح بول رہا ہوں. بڑے محبوب ہوئے تو ول پیار کرے, جو پیار نہیں کرے تو محبوب کیا ہے. اس طرح کہتے, ارے اساں تے عشق کریندا, ڈھولن ول ول قتل کریندا. اساں تے عشق کریندا, ڈھولن ول ول قتل کریندا. ول ول قتل کریندا, ول ول قتل کریندا. اساں تے ہمارے ساتھ پروگرام انہوں نے کیے ہوئے ہیں.
बहुत गाते भी थे और डांस भी करते थे घुंघरू बांध के। उनका स्टाइल अच्छा, एक खूबी थी सखावत भाई, घुंघरू बांध के नाच करते थे, नाचते थे तो घुंघरू नहीं बजते थे, हाय हाय हाय। और जब घुंघरू बजते थे तो खुद ही नहीं गाते थे। ऐसा कलाकारी साहब है ना, जिਵੇਂ मकसूद राणा साहब अपना गाना रिकॉर्ड करा के अखा बंद करके सुनते सी। म्यूजिशियन कहते जी अखा बंद करके क्यों सुनते? कहते सी जो अखा खोलते ने इन्हां दे कंन बंद हो हमारे बड़े प्यारे मेहमान इंशार बर्नी साहब हमारे साथ यहाँ स्टूडियोज में मौजूद हैं। श्रेया मुल्तानेकर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज में। हमारी मजबूरी है, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। कहीं मत जाइएगा। जी डीजे। शाम से आंख में नमी सी है, सूरत हाल भी तलिस्मी है तबाह हाल सनअतें सारी, गैस बिजली की जो कमी सी है, खा गया मुल्क को जो ए डीजे, शक्ल उसकी तो आदमी सी है, बताई लगता वे। सरकार जी आप बहरी कजाकों से बचा लेते हैं, तो ये खुशकी के कजाकों का क्या करना है? जी एक मर्तबा फिर से खुशामदीद कहते हैं हम आपको मुज़ाकरात में। सर, जवानी में लोग डॉक्टर बनना चाहते हैं, हीरो बनना चाहते हैं, स्पोर्ट्समैन बनना चाहते हैं। ये आपको क्या सूझी, ये इतना कठिन सा रास्ता क्यों अपना लिया अपने लिए? असल में बात यह है कि जिस फिर मैं कहूंगा मजहब से हम ताल्लुक रखते हैं, उसमें दूसरों के लिए जीना दर हकीकत मजहब है। बिल्कुल ठीक बात। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पूरी जिंदगी और कुरान हकीम का हुक्म कि गर्दनें बचाओ, तो गर्दनें छुड़ाओ। तो मैं 77 में स्टूडेंट लीडर होता था 1977 में, और ज़ियाउल हक का दौर था, तो मैं बहुत एक्टिव था, तो मुझे गिरफ्तार कर लिया गया। और गिरफ्तार करने के बाद मुझ पे इल्जाम ये लगाया कि मैंने अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पे एक तकरीर की है जमहूरियत के हक में और मार्शल लॉ के खिलाफ। इत्तेफाक ये था कि उस दिन मैं कराची में भी नहीं था जब ये तकरीर हुई होगी मैं कराची में भी नहीं था। ओके। और मुझे 9 महीने की कैद मामशक्कत सुना दी गई। अरे। और जेल भेज दिया गया। तो मेरे जहन के गोशे में एक बात आई कि अगर मैं बेगुनाह हूं तो और भी बेगुनाह होंगे। और मैंने उसके बाद लोगों से मिलना शुरू किया। तो एक ईद का दिन था, मुझे याद है, ईद में जेल खुली होती है। तो एक बहुत ज़ईफ आदमी जिसका राशा था उसके जिस्म में और नाबीना थे वो जा रहे थे। तो मैंने उनका हाथ पकड़ लिया। उन्होंने कहा जी भुट्टो साहब से मिलना है। तो मैंने कहा भुट्टो साहब तो अब चले गए हैं कोट लखपत कराची जेल से, तो उनके भाई हैं, अगर आप कहें तो मैं उनसे मिला दूं। तो मैं उनका हाथ पकड़ के, अब मेरा हाथ हिला तो मुझे ऐसे लगे कि जैसे खुदा आपका हाथ थाम लेता है। अरे अल्लाह। और वो मैं उनसे पूछा, मैंने कहा बाबा आप कैसे आए हो? कहने लगे कत्ल में। तो मैं समझा पुराना कैदी होगा। पता चला 6 महीने पहले इसको गिरफ्तार किया है। तो मैंने कहा बाबा आपसे कत्ल कैसे हुआ, कि आप शरीक जुर्म हो, ये क्या है? उन्होंने कहा जी मैं एक दुकान पे बैठा था, वहां कत्ल हुआ, पुलिस आई, उसने मुझसे पूछा कि जी तुमने देखा? उसने कहा मैं तो नाबीना हूं। उसने कहा थाने चल के बयान दे दो। इसकी FIR में इसको जेल में डाल दिया। अब ये एक ऐसा धचका था कि जहां से मेरी जिंदगी बनना शुरू होती है। तो मैंने फैसला किया कि अब मैं वकालत पढ़ूंगा, वकील बनूंगा और बेगुनाहों को रहा कराऊंगा। फिर वहां से मैं रहा हुआ, LLB किया, और उसके बाद मुझे नहीं मालूम सियासत क्या होती है। मुझे ये पता है कि किसी फंसे हुए शख्स को उस मुसीबत से कैसे निकालना है। अरे बस जिंदगी की यही एक ख्वाहिश है कि वो भी राजी हो जाए और वो भी राजी हो जाए। कई दफा हमने चाचा को बोला, चाचा आप जन्नत के लिए कुछ करो। बोला क्या फायदा, हम जाऊंगा लोग निकाल देंगे, तुम्हारा क्या काम। और 2 दिन च नहीं को जा सकता। क्यों? उत्थे राशि है ना, मेरा दादा कंध ते बैठा। नुमान भाई अब दोजख में कोई नहीं जा सकता। भाई क्यों? वो चाची गई है ना, उसने अंदर से कुंडी लगा ली। आपा क्या कुछ कहेंगी, ये जो मौजूदा हालात हैं हमारे इस मुल्क के? हालात मेरे चंदा बहुत अच्छे थे, हमने वो भी देखे। 15 साल में मैंने प्रोग्राम शुरू किया, सब लोगों को देखा और बड़े लोगों में गाया।
जर्नल अयूब खान की हुकूमत, जनरल है, कर्नल है, उनके बैठे गा रहे हैं, मैसों में गा रहे हैं, यहाँ बहुत फंक्शन होते थे उस टाइम पे। वो मेरे बच्चे हम तो अगर अबा ये कहा जाए कि उस दौर में प्रॉस्पेरिटी थी, तरक्की थी, खुशहाली थी, तो ये गलत नहीं था? हाय, बिल्कुल गलत नहीं था। उस दिली सुकून था, ज़हनी सुकून था। लोग कहते हैं कि आप बात करती हैं कि अयूब खान का दौर बहुत अच्छा था, वो तो डिक्टेटर था। नहीं, मैंने कहा नहीं, वो हमारा मुल्क का हमदर्द आदमी था। जो चीजें वो बना के गए वो अब तक तो नहीं बनी मेरे बच्चे। जो चीजें हमने देखी, डैम बने, फलां बने, जो चीजें देखी, और वो सुख नहीं भूलता। हम लोगों के ऐसे बिल्कुल ऐसे खड़े होके पूछते थे कि आपको कुछ चाहिए, पूछते थे। ਆਪਾਂ ਜੀ ਖਲੋ ਕੇ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਹੈ। और मेरे बच्चे और सबको बुला के, सब आर्टिस्टों को, ये भी मेरा, हम सभी हैं, सारे इकट्ठे हैं। जो बड़े बड़े उस टाइम के थे, उसमें मैं मुझ जैसा छोटा नाकारा भी था, तो वो हम सबको बैठ के अपने साथ अयूब खां चाय पिला रहे हैं, कॉफी पिला रहे हैं। मैंने जिंदगी में पहली दफा कॉफी पी, और मैंने कहा कॉफी भी चाय ही होती होगी, मगर वो इतनी कड़वी थी कि वो मुंह में घूंट रह गया। डर के मारे कहाँ थूकूं और कहाँ फेंकूं, है ना मेरी चंदा। डर के फिर जर्नैल बैठे, अयूब खां साहब बैठे, नीचे खिसकाया गिलास, और बड़ी मुश्किल से मैंने कहा दवाएं भी तो बचपन जमाने में पी हुई है, गला खराब हो जाता है, पला हो जाता है। चलो ये भी एक अंदर चला गया, मेरे बच्चे खून चला गया। कहने का मतलब ये है कि मैं आपको ये बताऊं, सच्ची बात बता रही हूँ, जिससे चाहे कोई नाराज हो चाहे वो हो। मुझे सियासत से कभी कोई दिलचस्पी नहीं रही। जो मेरे बच्चे अच्छा काम करेगा वो मुझे अच्छा लगेगा। A quick break. Don't go away. जी डीजे। मोहब्बत से जब आशना हो गए हम, न मालूम अब क्या से क्या हो गए हम। सियासत तो क्रिकेट में पहले से ही थी, यूं ही रफ्ता रफ्ता तबाह हो गए हम। जहां पे भी बाजा किया लीडरों ने, तो जज्बात में बेबहा हो गए हम। हाय, जेलों में डाकू हैं, कातिल हैं, दहशतगर्द हैं, तो जब आप जाके उनको समझा रहे होते हैं या उनको कोई बात बता रहे होते हैं, तो वो आपको यूं देख रहे होते हैं, उनका बस नहीं चलता कि आपको मरोड़ के रख दें। तो फिर थोड़ा सा आपको करना पड़ता है कि यार बेटा जी एक मरतबा फिर से खुशामदीद कहते हैं हम आपको। मुज़ाकरात में कज़ाकों से एक बहरी जहाज आपने छुड़वाया था, और उसमें पाकिस्तानी भी थे, और भारत में बड़ा इसके ऊपर माशाल्लाह अप्रिसिएशन मिली थी। वो थोड़ा सा आई वुड लव कि अगर आप शेयर करें हमारे ऑडियंस के साथ। मैं उस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा का एडवाइजर था ऑन ह्यूमन राइट। ये मेरे पास कुछ लोग आए कि उनके घर वाले जो हैं वो शिप पे हैं, उन्हें पता है कि अंसार बर्नी कैद का काम करता है, तो वो मेरे पास आए कि उसे छुड़वाना है। नमान मियां, मेरे लिए एक बड़ी अजीब सी बात थी कि यार शिप कैद में और शिप को छुड़वाना है, और वो भी सोमालिया। वो भी सोमालिया। तो उस पे मुझे पता चला कि पाकिस्तानी भी हैं, इंडियंस भी हैं, सोमालियन भी हैं, श्रीलंकन भी हैं। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, कैसे होगा, क्या होगा, किस तरह है, आपको कैसे पता चला? उन्हें कहा जी हमें पायरेट्स फोन करके बताते हैं कि इतने पैसे लेके आओ। ये पहला वाकया था, हमें पता नहीं था। तो मैंने कहा अब जब पायरेट्स के फोन आए तो मेरी बात कराना। मैंने जब बात कराई तो वो इनको मारते थे, इन पे खोलता हुआ तेल फेंक देते थे, और इनकी जब चीखें निकलती थी तो वो चीखें हमें भी सुनवाते थे और इन घर वालों को भी सुनवाते थे। तो जाहिर है उस वक्त जज्बात की भी बात थी। मैंने फिर स्टैंड लिया, और उसके बाद गवर्नर सिंध डॉक्टर अशरफ अली इबाद खान ने खास तौर पे इसमें तवज्जो दी। आपके साथ होता यह है कि फैमिली आके बैठ जाती है, 2.1 मिलियन आपके लिए अंसार बर्नी साहब कोई मसला नहीं है। अरे भाई 2.1 मिलियन डॉलर्स हैं, ये मसला तो है। और फिर एक मौका नोमान में ऐसा आया कि भारत से एक एमपी का फोन आया, मेंबर पार्लियामेंट का, उसने कहा कि जी $5 लाख मैं दूंगा। अरे हमने कहा यार थैंक यू वेरी मच यार, ये तो बहुत अच्छा हो गया। एन मौके पे वो भाग गया। 2.1 बिलियन का वो कह रहे थे, तो वो पेमेंट की फिर? जी वो फिर $2.1 मिलियन। कहाँ से पैसा इकट्ठा किया सर? पाकिस्तान। अच्छा, मेरा मुल्क पाकिस्तान। मैं ये कहता हूं कि मीडिया ने भी वो किरदार अदा किया, और कौम ने मेरा वो साथ दिया,
اور اس پہ نعمان میاں مجھے پھر بھارت سے ایک پیشکش آئی کہ وہ فلم بنانا چاہتے ہیں. میں نے کہا یار تم اپنے اینگل سے فلم بناؤ گے اور میں سچائی چاہتا ہوں. اگر کبھی میں نے فلم بنائی اس پہ تو پاکستان سے اگر کوئی کھڑا ہوا تو میں اس کے ساتھ کھڑے ہو کے فلم بنواؤں گا اور دنیا کو بتاؤں گا کہ جس قوم کو تم دہشت گرد کہتے ہو اس سے بڑا انسانیت سے پیار کرنے والا کوئی ملک نہیں. بھئی ہے کوئی سکی جو بابے کو چیئرمین بنا دے؟ کس چیز کا؟ پاویں سینٹ دا بنا دے. آپ پہ تو ابھی بحث ہو رہی ہے دیکھو. ہاں تو آئی ہیو لاٹ آف منی. آئیے منی ٹو اسپینڈ. آپ کے پاس کہاں سے آیا پیسہ؟ میں تیرے کو کدی پوچھے؟ اچھا کیا کر لو گے چیئرمین بن کے؟ بہت اچھے بابا کام کرنے واسطے چیئرمین بن رہے ہیں. او مات تے نہیں بچ گئی تیری جو کہ سارے سنت فقیر ہیں. بابے پہنچے بابے ہیں بیوقوفا. بابے کوئی معمولی بابے نہیں. ریلی جو کہ ریچارجیبل بابے ہیں. ریچارجبل؟ او یس بابے 100 کے ریچارج پہ 2 ووٹ دیتے ہیں بچے. ہاں جی ایک اپنا ایک جعلی. بنی صاحب آئے ہوئے ہیں. صدقے جاؤں کیا کہنے. سرکار یہ آپ بحری قزاقوں سے بچا لیتے ہیں تو یہ خشکی کے قزاقوں کا کیا کرنا ہے؟ میں نے پہلے عرض کی کہ قوم جب بن جائے گی یس تو یہ خشکی کے قزاق اس ملک سے بھاگ جائیں گے. ہائے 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 ہائے. کیونکہ تم ہی ہو بس تم ہی ہو میری زندگی بس تم ہی ہو. چین بھی میرا درد بھی میری عاشقی بس تم ہی ہو. بابے تے گورنر والی حرکتاں کرن لگ پے. آپ آئی ہیں. کیا کہنے بابے سلوٹ کرتے ہیں ان دونوں کو. یقین کرو اللہ آپ کو سلامت رکھے. یہ ہمارے ملک کا فخر ہے. کب کریں گے آپ؟ بابے آسٹریلیا جا رہے ہیں بچے. ارے واقعی؟ یس. کیا کرنے؟ بابے ناصر جمشید دے پیچھے چلے نے. کیوں؟ وہ 16,000 روپیہ لینا ہے وہ کو بچے. وہ وجہ تو بابے دے 4 شپ مر گئے نہیں. وہ کیویں؟ بابے نے شپاں دے اگے ناصر جمشید دا نام لیا غیرت نال ہی مر گئے. پتا میچ کنے کیچ زیادہ پڑے نے؟ کس نے؟ سرفراز نے. میں نے کہا تھا نا سرفراز دھوکہ نہیں دے گا. یہ بات تو انوشکا شرما نے بھی کہی ہے. سارے نے کہی ہے لیکن تینوں انوشکا ہی یاد ہے. سرفراز کی نا نظر اتارنی چاہیے. وقار یونس کو اس کے اوپر سے ایسے پھیر کے صدقے میں دے. سیانے کہندے نہیں کہ دانش مندو سنو تمامی ارج فقیر کریندا. آپو چنگا جے کوئی ہووے ہر نو پلا تکیندا. سادھو سنت فقیر تجھے شام نکال کے دکھانے جا رہا ہے بچیا. چٹپن چاؤ چپن چٹپن تم تڑاک شو چڑاک. یہ کالی کلکتے والی تیرا وار نہ جائے خالی جو بھی ہے ہاتھ میں لے کے تھالی اور لنگر لے کے جائے. یہ داگڑدا کر دین تا ہریاں بوتلاں کھریاں بوتلاں شچیاں بوتلاں. بھائی کلو پلو چوچ پلو ہٹ کٹوری چو. اے بو جمالی کالا تتر چٹا تتر لنگور. اے ہٹ کٹوری چو پیالہ کالا تتر مفرور. بھائی داگڑدا کر دین تا چھپ نکلے. ایلا پھر شاپر تے پلاسٹک دا گلاس نکلے ہی بچے. یہ کیا ہے؟ یاد کر جب مٹی کے برتن تھے مٹی کے برتنوں کو استعمال کیا کرتے تھے تو بچیاں بیماریاں بھی کٹ پیدا ہوندیاں سن. ہن ہر چیز دے وچ پلاسٹک آ گیا. مینوں تے ڈر ہے کسے بندے بھی پلاسٹک دے نال لگ پڑ. یقین کر لے انسانی حقوق ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں. انتہائی خطرناک ہے اور یہ کینسر کا بھی ذریعہ بن رہی ہے. یہ بات اور جتنا ہم پلاسٹک سے بچ سکیں ہمیں بچنا چاہیے. اور یہ جو پلاسٹک بنائی جاتی ہے یہ کبھی ختم نہیں ہوتی. ہر چیز ختم ہو جاتی ہے. آپ اسے سمندر میں ڈال دیں, آپ اسے جلا دیں, آپ اسے مٹی میں گاڑ دیں, یہ ختم نہیں ہوتی. یقین کر مٹی یہ انسانوں کے لیے بڑی خطرناک ہے. سلسلے جو وفا کے رکھتے ہیں
حوصلے انتہا کے رکھتے واہ ہیں بہت خوب ہم کبھی بد دعا نہیں دیتے واہ واہ ہم سلیقے دعا کے بہت رکھتے سے کیا بات ہے بہت کیا اچھے۔ بات ہے بہت خوب بہت خوب یہ ہے انسانی حقوق ہم شکست کے قائل نہیں ہم سفینے جلا کے رکھتے کیا بات ہے کیا بات ہے یہاں لیتے ہیں بریک، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سامنے جی سے پوچھیں گے کہ انصار برنی صاحب کے ستارے کیسے ٹمٹما رہے ہیں، کہیں مت جائیے گا جی دیجیے۔ جو محفل سے ان کے نکالے ہوئے ہیں وہ قانون کے ہی حوالے ہوئے ہیں، حکومت میں آ کے مزے لوٹتے ہیں کہ بحران پچھلوں پہ ڈالے ہوئے ہیں، وہ کہتی ہے ڈی جے کیوں رہتے ہو پھر تیرے کیوں تیرے رخسار کالے ہوئے ہیں پیلو پکیاں رے پکیاں رے آج رہیا جی ویلکم بیک ٹو مذاکرات۔ جی سامنے جی ڈالیے روشنی میرے بھائی کے ستاروں پہ۔ شدید آتشی ذائچہ ہے، شدید آتشی، پٹاس کھا کے ایسے لاوا ابلتا ہے مطلب فل چڑیاں چل رہی ہیں شدید آتشی ذائچہ ہے۔ یار اندروں تھڑیل آدمی پٹاس کا بھی پتا ہے چاچا جی آپ کا ذکر ہوا ہے آتشی کا، یہ جو کہہ رہی ہیں آتشی ذائچہ ہے، بٹ اگر ہم باہر سے دیکھیں آپ کو تو میرے خیال میں جتنا پروگرام ہم نے کیا ہے یو آر ویری کول مائنڈیڈ اور ایک بڑا ریلیکس ٹھنڈا دھنیا پی کے دنیا میں آیا ہوا آدمی۔ ہمارے مجھ سے جھوٹ برداشت نہیں ہوتا، منافقت برداشت نہیں ہوتی، پھٹنے لگتا ہوں میں، کسی کو رپلائی کرتے ہوئے بھی اب ڈرتا ہوں کہ کہیں اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، تو آتش اندر ہی اندر پھٹتا ہے۔ اچھا جی محبت کے معاملے میں خود تو بہت وفادار ہے، کوئی نہیں سمجھا دیں گے کوئی لیکن جس کے ساتھ بھی جان مارتے ہیں نا نعمان ان ریٹرن وفا نہیں ملتی، اکثر دھوکے ہوئے ان کے کس کس کے ساتھ جان ماری سر؟ میں تو آستین میں سانپ پالتا ہوں، دودھ پلاتا ہوں، وہ ڈستا ہے، پھر مزید پالتا ہوں اور دودھ پلاتا ہوں، ماشاءاللہ۔ اور یہی آزمائش ہوتی ہے پروردگار عالم کی کہ وہ ہے، کسی کے ڈسنے سے آپ نہیں مرتے۔ اللہ اکبر۔ آتش بھی اور عشق بھی، عشق تو انسان بنا ہی عشق سے ہے، اور میرے خیال ہے کہ اگر عشق نہ ہوتا تو انسان نہ ہوتا۔ لیکن نعمان جو عشق ان کی امیجینیشنز میں ہے یا تو اس کا فقدان ہے یا وہ ملا ہی نہیں ہے۔ اب یہ تو یہ بتائیں گے کہ کیا ایسی کمی ہے جس کو یہ لے کے زندگی میں چل رہے ہیں، حالانکہ بیوی بچوں کے معاملے میں بلیسڈ ہیں پر وہ عشق کہیں پھنسا رہ گیا ہے۔ میری بیوی جو ہے میرے ساتھ 9th کلاس میں ہوتی تھی، اس وقت سے ساتھ ہے، اور آپ لوگ نہ بگڑنا، بڑا حوصلہ ہے بھابھی کا 9th کلاس میں، اللہ اکبر۔ پھر تسی بھابی نو 9ویں پاس کرن دیتی کہ نہیں؟ وہ پڑھائی میں بہت تیز تھی، اور میرا خیال یہ ہے کہ میں اگر آج ماسٹرز کیا، لا کیا، سری لنکا سے پی ایچ ڈی کی ڈگری ملی تو شاید انہی کی وجہ سے ملی، اور میں سمجھتا ہوں کہ ماں کے بعد اگر کوئی ہے تو وہ بیوی ہے۔ ارے واہ، تیری بیوی تو جان لگے نا سیو کر دی، گڈ لک، ہنس کے بولو، کھانا کھا لینا پلیز، تجھے میری قسم، ساٹیاں ایسی ہیں کوڑنے چلے واپس نہ آوے۔ اس جنوری میں سنگاپور جب ماسٹرز کرنے گئے اور یہ وہ تو بھابھی پھر ساتھ رہی تھرو آؤٹ؟ ان کو میں دیکھیے میں ایک بڑا آپ کو شی مزیدار، آلسو ایکٹیو ان ہیومن رائٹس؟ جی ہاں، اچھا اوکے۔ ویری مچ۔ تو کیسے دونوں ایک دوسرے کے لیے وقت نکالتے ہیں سر؟ جب آپ دیکھیے آپ کچھ کرنا چاہیں نا تو دن میں 24 گھنٹے بہت ہیں، اور اگر آپ کچھ نہ کرنا چاہیں تو کئی سال بھی کم I ہیں۔ agree. تو آپ پھر کوشش یہ کرتے ہیں کہ ایک ایک لمحہ جو ہے وہ اللہ کی رضا میں خرچ ہو جائے، اور انسانیت کے لیے جو آپ کر پائیں آپ کر جائیے اس کو۔ تو میری کوشش یہ ہوتی ہے، اور میں سب کو یہ مشورہ دیتا ہوں اکثر، کہ بیوی کے ساتھ ہونے سے آپ بہت سارے گناہوں سے بچ جاتے ہیں، بہت ساری برائیوں سے بچ جاتے ہیں، کیونکہ آپ کتنے غصے والی بیوی ہو، کتنا ہی کچھ بھی ہو، لیکن آپ کو روکتی ضرور ہے کہ یہ نہ کرو، یہ نہ کرو، یہ نہ کرو۔
تو میرا خیال یہ ہے کہ ساتھ رکھنا آپ چاہیے. رک جاتے ہیں سر؟ آتش فشاں جو مارا ہے ایسے ہی تو نہیں مارا. اچھی بیوی وہ ہوتی ہے جو کبھی تانگ نہ کرے, کبھی شک نہ نہیں, کرے, نہیں, آپ کی نہیں, بات پر نہیں, یقین کرے, اور یہ عورت کہیں بھی نہیں پائی جاتی. آپ لوگ سارے جو مرضی ان کو کہہ رہے ہیں لیکن وہ واقعی بیوی سے نہیں ڈرتے. گھر سے باہر ہر مرد شیر ہوتا ہے. نہیں انہیں پتا ہے کہ جوان آدمی ہے جڑا شپاں جو قیدی چھڑا لینا ساڈا کی اثر کرے گا. اس میں میں آپ کو عرض کروں, انسانی حقوق آپ کے گھر سے شروع ہوتے ہیں. اگر میں اپنی بیوی سے پیار نہیں کرتا اور بچوں سے پیار نہیں کرتا اور دیگر بچوں سے میں پیار کرتا ہوں تو میں منافق ہوں, میں جھوٹا ہوں, میں عیار ہوں, میں مکار ہوں. اگر میں اپنے بچوں سے پیار کرتا ہوں تو مجھے بچوں کا احساس ہوگا کہ بچے ہوتے کیا ہیں. سر بچے, آپ کے بچے ماشاءاللہ ان مونچھوں سے ڈرتے ہیں؟ آج تک بیوی نہ ڈری, ان مونچھوں سے تو بچے کیا ڈریں گے یار. فرام ڈے ون دس از یور اسٹائل. ہمیشہ سے. تو یہ ہمیشہ سے یہ شوق رہا کہ بڑی مونچھ اور یہ, یا اس کا کوئی فائدہ ہوتا ہے ہیومن رائٹس میں؟ ہاں ہوتا ہے, چونکہ میرا کام جیلوں میں ہے. یہ بڑے اچھا سوال کیا, اور میں خیال آج تک کسی نے نہیں کیا ایسا سوال. چونکہ میرا کام جیلوں میں ہے, جیلوں میں ڈاکو ہیں, قاتل ہیں, دہشت گرد ہیں, تو جب آپ جا کے ان کو سمجھا رہے ہوتے ہیں یا ان کو کوئی بات بتا رہے ہوتے ہیں تو وہ آپ کو یوں دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کا بس نہیں چلتا کہ آپ کو مروڑ کے رکھ دیں. تو پھر تھوڑا سا آپ کو کرنا پڑتا ہے کہ یار بیٹا. ایک چھوٹی سی سب کی ہماری فرمائش, وہ پیلو پکیاں. پیلو پکیاں کئی بگیاں کئی ساویاں پیلیاں, کئی بھریاں کئی بھکڑیاں نیلیاں, کئی ادیاں گلنار, کٹیاں رتیاں وے رتیاں نیوے آ چون یار, کٹیاں رتیاں وے رتیاں نیوے آ چون یار. پیلو پکیاں وے پکیاں نیوے آ چون یار, آ چون یار, آ چون یار. ویلکم بیک ٹو مذاکرات. جی سامعہ جی, ذرا ڈالیے شوریا ملتانکر صاحبہ کے ستاروں کے اوپر روشنی. ارے کیا سریلے ستارے ہیں. ستارے پتہ لگے کریلیاں گوشتاں چ پے. خان صاحب, میڈم جی کے ہاتھ میں بے انتہا لذت ہے, جو پکاتی ہیں ماشاءاللہ. سریا جی, آپ کو واقعی کریلے گوشت پکانے آتے ہیں؟ قیمہ کریلے, قیمہ بھنڈی, اب سن لیں, قیمہ ساگ, یہ اچھا لگے. قیمہ کریلے گل بھی کوئی ٹھیک ہے. وہی بات ہے, گوشت ہو گیا. گوشت نہ صحیح جو آتا ہے, جو میں نے پکایا وہی کہوں. اتنی بڑی ماشاءاللہ لیجنڈ اور اتنا بڑا نام, لیکن یقین کیجئے کہ جو زندگی ہے وہ اس ایثار میں گزر گئی. اب صرف اپنی بیوی بچے نہیں, پورا خاندان سنبھالتے ڈیووٹیڈ ہے ان کی زندگی اپنی فیملی ہاؤس کے لیے. اور اس معاملے میں نعمان جی قسمت والی ہیں, محبت کے معاملے میں. جیسے کہ میں انصار برنی صاحب کے لیے کہہ رہی تھی, ان سے یہ اپوزٹ ہے. ان کے پیار کو پیار ملتا ضرور ہے. اگر جس سے پیار کیا ہے, اگر رشتوں کی خاطر جان دیے, تو رشتے بھی آج ان سے اتنی ہی وفا نبھاتے ہیں. الحمدللہ وہ ایک بچوں کا دیکھ لیں, خامند کا دیکھ لیں, ایسے جو بھی ماں کا, بہنوں کا, بھائیوں کا, رشتہ داروں کا. الحمدللہ ہم لوگوں کا ایک ہے یہ. جیسے میں ایک اٹھی ایک سفید پوش گھر سے, غریب گھر سے, اللہ نے مجھے بھاگ لگایا, اور پھر جتنا بھی گھر کے افراد تھے سب کو اللہ نے بھاگ لگایا.
بہت بہت شکریہ انصاف بھائی صاحب آپ کا اور آپا آپ کا. نہیں کوئی آپ لوگ شکریہ نہیں. تو آپا آپ کے پر میں آپ کی بات ٹوک رہی ہوں کہ آپ کا پروگرام اتنا اچھا ہے کہ مجھے خوشی ہو رہی ہے. میں کہتی ہوں اور بھی بڑے اچھا لمبی لگ لمبی رہا ہے. باتیں ہوں. 4-5 گھنٹے کا آپ کا پروگرام. جاتے جاتے اگر ہم آپ سے درخواست کریں وہ آخری گانے کی